ماں وہ ہے جس کی مثال نہیں، ماں وہ ہے جس کی مثل نہیں۔ ایک بات بڑھ کر کے کہہ کر عنوان ختم کر دوں، دوسرا خدا نہیں ہو سکتا۔ اس جملے کو گانٹ باندھ لیجئے، ماں کی فضیلت پر اس سے بڑا جملہ میرے پاس ہے نہیں۔ جس طرح دوسرا خدا نہیں ہو سکتا، اس طرح دوسری ماں نہیں ہو سکتی۔ بس ختم۔ باپ کی دوسری بیوی کو دوسری ماں کہتے ہیں، میں اس کی عظمت پہ قربان، لیکن ایک بات بتا دوں، ماں ماں ہوتی ہے۔ اب یہ نہیں کہ آپ کی اگر کسی کی دوسری ماں ہو تو وہ شک کرے، نہیں، وہ اس کا احترام کرے، باپ کی بیوی ہے، لیکن ماں ماں ہوتی۔ ایک بچے نے، ایک بچے کی ماں مر گئی، انتقال ہو گیا۔ آپ میں سے بھی کچھ ایسے ہوں گے جن کے سر سے ماں کا سایہ اٹھ گیا ہوگا۔ جب ماں کا سایہ اٹھتا ہے نا، تو کلیم کو بھی کہا جاتا ہے، موسیٰ علیہ السلام کو، موسیٰ ذرا سنبھل کر آنا۔ ماں کا سایہ اٹھتا ہے تو موسیٰ کو بھی کہا جاتا ہے، ذرا سنبھل کر آنا۔ کہتے ہیں کلیم اللہ پہلی بار تو نہیں آتا، آج سنبھلنے کا حکم کیوں ہے؟ کہا موسیٰ کل تک تیری ماں زندہ تھی نا، تو نکلتا تھا تو آنچل پسار کے دعا کرتی تھی، اللہ میرے موسیٰ کی حفاظت فرما۔ اب ماں چلی گئی ہے دنیا سے، تیرے پیچھے کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے، کلیم ذرا سنبھل کر آنا، ماں یہ ہے۔ ایک بچے کی ماں کا انتقال ہو گیا، ماں مر گئی، باپ نے دوسری بیوی کی۔ ایک دن چھوٹا سا بچہ معصومیت کے ساتھ باپ کے سامنے بیٹھا ہے، داغ یتیمی لے کر۔ باپ نے پوچھا، بیٹا تیری پہلی ماں اچھی تھی کہ دوسری؟ ماں ایک ہی ہوتی، کہنے کو دوسری ہے لیکن ماں ایک ہی ہوتی، ممتا ایک ہی ہے، دل ایک ہی ہے، پیار ایک ہی ہے، پیٹ میں رکھنے والی وہی حقیقی ماں ہے، باقی سینکڑوں مائیں بن سکتی ہیں۔ بیٹے تیری پہلی ماں اچھی تھی یا دوسری ماں؟ بیٹے نے کہا، ابا میری پہلی ماں جھوٹی تھی، جو ماں مر گئی نا۔ توجہ سے سن لے، جن کے گھروں میں مائیں ہیں، جو پہلی ماں مر گئی نا، جو حقیقی تھی وہ جھوٹی تھی، اور میری دوسری ماں سچی ہے۔ باپ نے پوچھا، کیسے بیٹا؟ کہا، ابا جب اسکول نہیں جاتا تھا نا تو کہتی تھی، اسکول نہیں جائے گا نا تو ماروں گی، کھانا نہیں دوں گی، شرارت کرے گا نا بھان دوں گی، کھانا نہیں دوں گی۔ لیکن وہ میری ماں جھوٹی تھی، شرارت کرنے پہ کہتی تھی بھان دوں گی، کھانا نہیں دوں گی، لیکن میں اتنی شرارت کر کے آتا تو بھانتی نہیں تھی، بھوکا نہیں رکھتی تھی، سر پہ ہاتھ پھیر پھیر کر اپنے ہاتھ سے کھلاتی تھی۔ بچہ اسے کیا سمجھ ہے؟ تو کہتا ہے وہ جھوٹ بولتی تھی، باندھنے کے لیے کہتی تھی باندھتی نہیں تھی، سر پہ ہاتھ پھرا پھرا کے کھلاتی تھی، کہتی تھی کھانا نہیں دوں گی، پھر بھی کھلاتی تھی، جب منہ پھیر لیتا تھا بس پیٹ بھر گیا، تو کہتی تھی میرے بیٹے دو لقمے اور کھا لے، ایک اور لے لے، میرے بچی اور لے لے۔ تو وہ میری ماں جھوٹی تھی، کہتی تھی باندھوں گی، ماروں گی، کھانا نہیں دوں گی، لیکن نہ کبھی مارا، نہ کبھی باندھا، نہ کبھی کھانے سے روکا، بلکہ لاڑ لاڑ سے کھلا۔ دوسری ماں بڑی سچی ہے، جب کہتی ہے نا ماروں گی، بہت مارتی، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آل محمد۔ دوسری ماں بڑی سچی ہے، کہتی ہے نا ماروں گی تو بہت مارتی ہے، کہتی ہے نا کھانا نہیں دوں گی تو پھر دن دن بھر بھوکا رہتا ہوں، کھانا نہیں دیتی۔ ابا دونوں ماؤں میں فرق یہی ہے، وہ جھوٹی تھی، یہ سچی ہے، وہ انتقال کر گئی، یہ موجود ہے۔ اس بچے کو کیا پتا کہ وہ جھوٹی نہیں تھی، اس کی ممتا اسے مجبور کرتی تھی، اس کے ہاتھ باندھنے سے پہلے خود بند جاتے تھے، اس کے ہاتھ مارنے سے پہلے خود زنجیر پر جاتی تھی۔ تو جیسے خدا دوسرا نہیں ہو سکتا، ویسے کائنات میں دوسری ماں نہیں ہو سکتا۔ جیسے خدا دوسرا نہیں ہو سکتا، ویسے کائنات میں دوسرا باپ نہیں ہو سکتا۔ یہ ممتا جدا ہے، اس کی کوئی مثال نہیں۔
تذکرہ کیا، بل اللہ